निजामुद्दीन औलिया, उनके सबसे चहेते मुरीद को क्या नाम था? हज़रत अमीर खुसरो। हज़रत अमीर खुसरो रहमतुल्लाह अलैह ने हज़रत निजामुद्दीन औलिया अलैह रहमा की बारगाह में रुबाई लिखी, कुछ अशार लिखे और जाकर कहा कि मैं अपने पीर मुर्शिद की बारगाह में ये सुनाऊंगा हुजूर की शान में। हुजूर की शान में लिखे और अपने पीर मुर्शिद की बारगाह में जाकर अर्ज करूंगा मेरे पीर मुर्शिद क्या कहेंगे देखते हैं। हज़रत निज़ामुद्दीन औलिया ने समाप्त फरमाया, समाप्त फरमा के मुस्कुराते हैं और कहते हैं ऐ खुसरू, तुमने बहुत अच्छी रुबाई लिखी लेकिन शादी की बात ही और है। शादी कौन? शेख शादी सिराजी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु। फिर अमीर खुसरू दूसरे दिन फिर मेहनत करते हैं और फिर वो कलाम लिखते हैं। कलाम लिखने के बाद जब वो बारगाह में हाजिर होते हैं और फिर कलाम पढ़कर सुनाते हैं, निज़ामुद्दीन औलिया से पूछते हैं कि हुज़ूर कैसा कलाम? निज़ामुद्दीन औलिया फरमाते हैं बेशक शादी की बात ही हो गई, तुमने बहुत अच्छा पढ़ा, बहुत अच्छा लिखा लेकिन शादी की बात ही हो गई। दिल जो था अफसरदा हो गया हज़रत अमीर खुसरू का, दिल अफसरदा हो गया। हज़रत अमीर खुसरू ने कहा कि हुज़ूर मैंने 3 से 4 मरतबा रुबाई लिखी, कलाम लिखे, सुनाए आपकी बारगाह में, आप जब भी सुनते हैं कहते हैं कि शादी की बात ही और है। तो कहते हैं खुसरू तुम एक काम करो, आज रात को मेरे वजीफे के बाद मुझसे मुलाकात करो। जब पहुँचे रात को हज़रत अमीर खुसरू देखते हैं निज़ामुद्दीन औलिया अपने वज़ाइफ़ में मसरूफ़ हैं, वज़ाइफ़ से फारिग होते हैं। फारिग होने के बाद कहते हैं तशरीफ़ रखो। जब उनके पास वो बैठते हैं तो उनके चेहरे निज़ामुद्दीन औलिया हाथ फेरते हैं और वो सारा नक्शा बदल जाता है, वो समा ही बदल गया। वो बैठे थे अपने पीर की बारगाह में, बैठे हैं आका अलैहिस्सलाम तस्लीम की बारगाह में, उन्होंने देखा कि हुज़ूर सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम जलवागर हैं और तमाम सहाबा की महफिल लगी हुई है। औलिया कामिलीन की बड़ी बड़ी जमातें बैठी हुई हैं, ताबईन तबे ताबईन बैठे हुए हैं और अम्बिया अलैहिस्सलातु तस्लीम की भी एक जमात बैठी हुई है। देख के बड़े हैरान है और हुज़ूर सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम तशरीफ़ फरमाए और शेख सादी सिराजी रज़ी अल्लाह तआला अन्हु को लेके आते हैं मिंबर पे। कौन? मेरे आका अलैहिस्सलातु तस्लीम, नाथ गो की ये अल्लाह ताला ने मर्तबा बुलंद रखा है। उनको लेकर आते हैं, कहते हैं सादी जाओ पढ़ो, और शेख सादी सिराजी रज़ी अल्लाह तआला अन्हु पढ़ते हैं बल्लगल्लाह बिकमाल ही कशफत दुजा बिजमाल ही हसनत जमीयो किसाल ही सल्लू अलैहि वाल ही। कैसा कलाम पढ़ते हैं, आइए एक कलाम पढ़ते हैं, इंशाल्लाह मिलकर सब साथ पढ़ेंगे, बड़ा ही लुत्फ आएगा। सल्लल्लाहु अलैका या रसूल वसल्लम अलैका या हबीबल्लाह। उठी नजर करम पर ठहर गई, उठी नजर तो उनके करम पर ठहर गई, दिल क्या सवर गया मेरी किस्मत सवर गई, दिल क्या संवर गया मेरी किस्मत संवर गई। और हिजरे नबी ने आ बेअसर गई, तड़पे जो हम यहाँ तो मदीने खबर गई। सल्लल्लाहु अलैहि
سب مل کر پڑھیں گے. بے بدی کیے تھے لیتے ہیں, بے بدی کیے دیتے ہیں, انداز جا بانا بے بدی کیے دیتے ہیں, بے خود کیے دیتے ہیں, انداز ہی جانا دل میں تجھے رکھ لوں میرے آقا, دل میں تجھے رکھ لوں لکھنا نا, دل میں تجھے رکھ لوں میرا پیارے آقا, دل میں تجھے رکھ لوں, اے جل میں جانا دل میں تجھے رکھ لوں, دل میں تجھے رکھ لوں, چھپا بیٹھے اب رخ کو چھپا بیٹھے, کر کے ہمیں دیوانہ اب رخ کو چھپا بیٹھے, کر کے ہمیں دیوانہ دل تجھے رکھ لوں میرے آقا, دل میں تجھے رکھ لوں. سبحان اللہ سبحان اللہ. دنیا میں تم نے جب اپنا بنایا ہے, دنیا میں تم نے جب اپنے بنایا ہے, محشر میں بھی کہہ دینا میرے آقا, محشر میں بھی کہہ دینا یہ ہے میرا دیوانہ, محشر میں بھی کہہ دینا, محشر میں بھی کہہ دینا رکھ لو. اتنا تو کرم کرنا یہ لڑکی سے مستانا, اتنا تو کرم کرنا اے چشمِ کریمانا, جب جان لبوں پر میرے آقا, جب جان لبوں پر ہو تو سامنے آ جاتا, جب جان لبوں پر ہو میرے آقا, جب جان لبوں پر ہو تو سامنے آ جانا, تجھے رکھ لوں میرے آقا, دل میں تجھے رکھ لوں, جی چاہتا ہے تابے میں بھی یوں میں انہیں آنکھیں, جی چاہتا ہے تابے میں بھی یوں
درشن کا تو درشن ہو گیا کا درشن کا تو درشن ہو نظرانے کا نظرانہ درشن کا تو درشن ہو گیا کا درشن کا تو درشن ہو نظرانے کا نظرانہ میں تجھے رکھ لوں یا عادل میں تجھے رکھ لوں کہ تو نہ کہتے کچھ وہ کر تو نہ کرتے کچھ کاش وہ سن لیتے پریا کا اے کاش وہ سن لیتے مجھ سے میرا افسانہ اے کاش وہ سن لیتے مجھ سے بے دم تیری قسمت میں سجدے میں اسی در کے بے دم تیری قسمت میں سجدے میں اسی در کے چھوٹا ہے نہ چھوٹے گا پیا کا چھوٹا گا سن کے جانا چھوٹا چھوٹے گا سن کے جانا دل تجھے مولا حسین کی بارگاہ ہے سبحان مولا حسین کی بارگاہ ہے مولا حسین شان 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 اللہ سبحان اللہ بڑے کر بڑے کر بڑے کر اور بڑے اور بھی بڑے بڑے پیارے خلانے پر اپ کا شان حسین حسین جیسا شہید اعظم جہاں میں کوئی ہوا حسین جیسا شہید اعظم جب کوئی ہوا نہیں ہے چھری کے نیچے گلا ہے چھری کے نیچے گلا ہے کسی سے کوئی گلا نہیں ہے چھری کے نیچے گلا ہے کسی سے کوئی گلا نہیں ہے جب سر پہ تیرے حسین سجدے میں جا کے بولے مدینے والوں گواہ رہے مدینے والوں گواہ رہے نماز میری قضا نہیں ہے مدینے والوں گواہ
मजबूरी कज़ा नहीं है हुसैन जैसा शहीद आज़ा में कोई हुआ नहीं है पुकारे कटे बाजू सीधा सीना कटे बाजू सीधा सीना मेरा सर कटा नहीं है कटे बाजू सीधा सीना अभी मेरा सर कटा नहीं है हुसैन जैसा शहीद आज़म जहाँ कोई हुआ नहीं है गरीब उम्मत के किसी पर हुसैन का सर कटा यजीद जैसे शकी के आगे यजीद जैसे शकी के आगे हुसैन का सर झुका नहीं है यजीद जैसे शकी के आगे हुसैन का सर झुका नहीं है हुसैन जैसा शहीद आज़म जहाँ में कोई आइए हम सब मिलकर पढ़ते कोयला कोयला जबान मुश्ना रशना बुलंद आवाज से पढ़े इंशाल्लाह बड़ा ही सुन रहा है तुम्हारे आस्तान से ज़माना क्या नहीं पाता तुम्हारे आस्तान से ज़माना क्या नहीं पाता कोई कोई अपने भाई मांगने वाला नहीं जाता हर तो छोड़ तेरी जाना मैं जाऊंगा पानी हर तो छोड़ तेरी सरकार नदियां हर तो छोड़ लौट कर मैं न जाऊंगा खाली कुछ नवासों का सत्य
आप लोगों की आवाज लगाओ जो खुदा की शान पढ़ाई हुसैन ने,
دین خدا کی شان بڑھائی حسین نے بخشی ہے جسے مذہب اسلام کو ہویا کتنی حسین حضرت شفیع کی ہے ذات کتنی حسین حضرت شفیع کی ہے ذات ہاں کتنی حسین حضرت شفیع کی ہے ذات میدان کربلا شہر مشک شاد نے میدان کربلا شہر مشک شاد نے سجدے میں سر سجا کے محمد کے لال نے سجدے میں سر سجا کے محمد کے لال نے سجدے میں سر سجا کے محمد کے لال نے زندگی بخش دی بندگی کو آبروری نے حق کی پہچانی آبروری نے حق کی پہچانی محمد کا پیارا نواسا محمد کا پیارا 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 گردن کرتا محمد کا پیارا نواسا جس سجدے میں گردن کرتا تڑپ کر بولنا حشر میں ان کو دیکھیں گے جس کو رہیں گے خوشی سے امتی رہیں گے خوشی سے ہر نظر کا تو اٹھے کے محشر شہر خوف سے ہر ہر بنے جا جائے گا ہر نظر کا تو اٹھے کے محشر شہر خوف سے ہر ہر بنے جا جائے گا مسکراتے ہوئے آپ نہ جائیں گے مسکراتے ہوئے آپ نہ جائیں گے مسکراتے ہوئے آپ نہ سارا نقشا بدل جائے گا محمد شاہ شاہ سب سے تیرا آ رہے ہیں دیکھو محمد شاہ شاہ سب سے تیرا عاشق مصطفیٰ کی نظر میں اللہ اللہ کتنا اثر تھا اللہ اللہ کتنا اثر تھا کتنا اثر تھا اللہ اللہ کتنا اثر تھا عرش والے بھی سنتے تھے جس کو ماشاء اللہ اللہ تعالیٰ ہم سب کو مرنے سے پہلے ایک بار مدینہ حضرات کا جواب آئیے اسی کے ساتھ مدینہ باغ کی حاضری کے لیے یہ شعر کاش جی جی بلا کسی کاش جی بلا کسی کاش نم تیا نبی میں جیت جی بلاوا کسی جیت جی بلاوا کسی مصطفى
आइए मौला अली की बात की बात जंगल पहाड़ कहते हैं ना देवल जंगल पहाड़ कहते हैं ना देवल अली का मुख तो चेहरा बिगाड़ देता है अरे अली के जिक्र से तू अदना ना समझ पहनाया अली के जिक्र से तू अदना ना समझ पहनाया अरे अली तो वो है जो एक हाथ से खैर पर है मौसम बदल जाता है अरे अली के नाम से जमीन का बादल छट जाता है अली के नाम से जमीन का बादल छट जाता है अली का नाम लेने से अली का नाम बुलाने से बड़ा सा बड़ा तूफान निकल जाता है शहीद मर नहीं सकता हुसैन जिंदा है नबी की आग का धुआं हुसैन जिंदा है नबी की आग का धुआं हुसैन जिंदा है नबी की आग का धुआं हुसैन जिंदा है हुसैन जिंदा है हुसैन जिंदा है शहीद मर नहीं सकता हुसैन जिंदा है मेरे
حسین تجھے سلام میرے حسین تجھے سلام یسیت دفن ہے دادا نے ظلم میں آتی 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 وفا کے باغ میں میرا حسین وفا کے باغ میں میرا حسین شہید مر مہ شہید مر مہ سکتا حسین زندہ ہے پتی کے آگ کا دھواں حسین زندہ ہے انہیں تو رزق دیا جاتا ہے سنو لوگو انہیں تو رزق دیا جاتا ہے سنو لوگو انہیں تو رزق دیا جاتا ہے سنو لوگو سدا گمانے رہنا حسین زندہ ہے شہید مر مہ سکتا زندہ ہے جو مجھ کو کہتے ہیں مردہ وہ خود ہی مردہ ہے کہتے ہیں مردہ وہ خود ہی مردہ ہے جو مجھ کو کہتے ہیں مردہ وہ خود ہی مردہ ہے شہید مر مہ سکتا حسین زندہ ہے نبی کے آگ کا دھواں حسین زندہ ہے شہید زندہ ہے لیکن ہمیں شعور نہیں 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 یہ مرتے مرتے بھی کہنا ہے حسین یہ مرتے مرتے بھی کہنا ہے حسین زندہ حسین زندہ شہید مر مہ سکتا حسین نبی کی آگ کا دھواں وقت کافی ہو چکا ہے وقت کا خیال کرنا ہے ان شاء اللہ بس ایک سرکار بس اعظم کے بارے میں منتقل پھر اس کے بعد مختصر انداز میں سرکار کے لباس کی منتقل پھر دعا دعا صلاۃ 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 ایک واقعہ بار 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 ذہن میں گردش کرتا ہے سرکار غوث اعظم کے متعلق کہ ہم جو سرکار غوث اعظم سے جو محبت کرتے ہیں کافی لوگوں نے یہ واقعہ سن چکا ہے اور جو لوگوں نے نہیں سنا ان کے لیے الحمدللہ سنہرا موقع ہے کہ ہم سرکار غوث اعظم سے محبت کرتے ہیں تو یہ محبت کیسے ہے ہمارے دلوں میں یہ کس کی دی ہوئی ہے سرکار غوث اعظم کے ایک مرید جمعہ کی نماز پڑھ کے نکلتے ہیں ساتھ میں غوث اعظم کے ساتھ اور نکلنے کے بعد مرید بڑے حیران اور پریشان ہیں آج کہ آج میرے پیر کے کوئی قریب ہی نہیں آتا ورنہ عالم تو یہ ہوتا کہ وہ پیر پیروں کا پیر ہے وہ روشن ضمیر ہے سارے پیروں پہ وہ پیر بھاری وہ سرکار غوث اعظم جیسے ذات جب نکلتی آج ہمارے پیروں مسجد جب نکلتے ہیں تو سینکڑوں لوگ ان کے پیچھے چلے جاتے ہیں سرکار غوث اعظم کا معاملہ کیا ہوگا سوچے غور کرے تصور میں ڈالے تو سرکار غوث اعظم جمعہ کی نماز پڑھ کے نکلتے ہیں وہ بھی جمعہ کی نماز لوگوں کا ہجوم لگ جانا چاہیے لیکن آج سرکار غوث اعظم کو کوئی نزدیک ہی نہیں آتا مرید کے دل میں یہ عجیب سا خیال چل رہا ہے کہ آج نزدیک نہیں آتا میرے پیر کے کوئی قریب ہی نہیں آ رہا ورنہ عالم تو یہ ہوتا ہے کہ لوگ
دست بوسی کر رہے ہیں، قدم بوسی کر رہے ہیں، حضور کے ہاتھ چوم رہے ہیں، حضور سے دعا کرا رہے ہیں، حضور پانی پہ دم کر دیں، آج کوئی نزدیک ہی نہیں آتا۔ دل میں یہ خیال ہی تھا کہ اچانک ایک جمع غفیر اکٹھا ہو جاتا ہے، بھیڑ لگ جاتی ہے، سرکار غوث اعظم عوام کے بیچ میں آ جاتے ہیں، وہ جو مریض جو سرکار غوث اعظم کے ساتھ چل رہا تھا وہ جدا ہو جاتا۔ پھر دل میں خیال آیا کہ ارے اس سے تو پہلے اچھا تھا، کوئی میرے پیر کے قریب نہیں تھا، کم سے کم میں ہی ساتھ چل رہا تھا، اب تو میرے پیر کے قریب لوگ آ گئے اور میں بھی چھڑ گیا۔ دل میں یہ خیال ہی تھا کہ سرکار غوث اعظم اپنی نگاہیں ناز کو اس کی طرف اٹھاتے ہیں، اپنی نگاہیں ناز کو اس کی طرف اٹھاتے ہیں اور فرماتے ہیں تم ہی تو یہ چاہ رہے تھے نا، تم ہی تو یہ چاہتے تھے نا کہ لوگ میرے اگے اکٹھے ہو جائیں۔ مرید بڑا ہکا بکا ہو گیا۔ پھر سرکار غوث اعظم فرماتے ہیں کہ قسم خدا کی اللہ رب العزت نے میرے اللہ رب العزت نے مجھے وہ طاقت بخشی ہے، وہ قوت بخشی ہے، میں مسلمانوں کے دلوں کو اپنی مٹھی میں کر لیتا ہوں، میں مسلمانوں کے دلوں کو اپنی مٹھی میں کر لیتا ہوں، میں جسے چاہتا ہوں اپنا بناتا ہوں اور جسے چاہتا ہوں پھیر دیتا ہوں۔ سرکار غوث اعظم کا ہم ذکر کرتے ہیں تو یہ سرکار غوث اعظم کا فیضان ہے، ان کا کرم ہے ہم پر کہ انہوں نے ہمیں اپنے ذکر والوں میں چن رکھا ہے۔ اور جو کہتے ہیں ہم اللہ کو مانتے غوث اعظم کو نہیں مانتے، تو بے شک نہ وہ غوث اعظم کو مانتے ہیں نہ وہ اللہ کو مانتے ہیں، کیونکہ جو غوث اعظم کا ٹکرایا ہوا ہے اس کا ٹھکانا کہیں نہیں ہے، صرف جہنم ہے۔ آئیے سرکار غوث اعظم کی بات کریں۔ سبحان اللہ۔ بغداد والوں روشن جانی، بغداد والوں روشن جانی، میرے پیرانے پیر، میرے پیرانے پیر، میرے پیرانے پیر، میرے پیرانے پیر، سرکار غوث اعظم، سرکار غوث اعظم، بغداد والوں روشن جانی، بغداد والوں روشن ضمیر، میرے پیرانے پیر، میرے پیرانے پیر، پیرانے پیر، میرے پیرانے پیر، خدا کے فضل سے ہم پر سایہ واسے اعظم کا، خدا کے فضل سے ہم پر سایہ واسے اعظم کا، ہمیں دونوں جہاں میں ہے سارا واسے اعظم کا، ہمیں دونوں جہاں میں ہے سارا واسے اعظم کا، مری دل تک کہہ کر تسلی دی غلاموں کو، مری دل تک کہہ کر تسلی دی غلاموں کو، دیا بیا تک رہے میں وہ خدا لا بغداد والوں نا روشن ضمیر، بغداد والوں نا روشن ضمیر، میرے پیرانے پیر، میرے پیرانے پیر، میرے پیرانے پیر، میرے پیرانے پیر، بغداد والوں نا روشن ضمیر، میرے پیرانے پیر، میرے پیرانے پیر، میرے پیرانے پیر، میرے پیرانے پیر، عزیزوں کر چکو تیار جب میری جنازے کو، عزیزوں کر چکو تیار جب میری جنازے کو، تو لکھ دینا کفن پر نام والا غوث اعظم کا، تو لکھ دینا کفن پر نام والا غوث اعظم کا، فرشتوں رو رہے کیوں ہو مجھے جنت میں جانے سے، فرشتوں رو رہے کیوں ہو مجھے جنت میں جانے سے، کہ دیکھو ہاتھ میں دامن ہے اس کا غوث اعظم کا، بغداد والے دل روشن ضمیر، بغداد والے دل روشن ضمیر، میرے پیرانے پیر، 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 نہ دی گام نہ دی حشر ملوں قادریوں کو، دے گام ندی حشر میوں قادریوں کو، کدھر ہے قادر کر لے نظارہ غوث اعظم کا، کدھر ہے قادر کر لے نظارہ غوث اعظم کا، کدھر ہے قادر کر لے نظارہ غوث اعظم کا، زمینے قادر سو جان سے قربان اپنے مرشد پر، زمینے قادر سو جان سے قربان اپنے مرشد پر، بنایا جس نے ہم جیسے تو بندہ
میرے پیرانے پیر پیرانے پیر سفر کر بڑھے کر بڑھے کر مشال مشال سوال میں کتا ہے واچا چشت ہوں وہ مجھے اس کتا ہے ناز ہے وہ میرا ناز واچا پہ کیوں نہ ہو میرا خواجہ جلال نواز ہے اس کے کرم کے سب ہے بھکاری اس کے کرم کے سب ہے بھکاری کیا راجا مہاراجا ہے کیا راجا مہاراجا ہے اس کے کرم کے سب ہے بھکاری کیا راجا مہاراجا ہے کرسی پر کوئی بھی بیٹھے راجا تو میرا راجا ہے کرسی پر کوئی بھی بیٹھے راجا تو میرا راجا ہے سارے ہند کا ہے راجا میرا راجا مہاراجا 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 یہاں پر میں ایک بات کہنا چاہوں گا یہاں پر ایک بات یہ کہنا چاہوں یوں تو جہاں پہ جہاں پہ جہاں پہ کسی اور کی اور کی باز آئے باز آئے ہندوستان پر کسی اور کی اور کی مودی وہ اسی پر بیٹھا لیکن شاعر کہتے ہیں کہ میرے خواجہ کا ہندوستان میرے خواجہ کی حکومت میرے خواجہ کی حکومت ہے اور رہے گی قیامت تک رہے گی بازائی وہ نہیں بیٹھا ہے لیکن باطل حکومت میرے خواجہ کی قیامت قائم رہے گی تو شاعر کہتے ہیں کرسی پر موتی بھی بیٹھے کرسی پر موتی بھی بیٹھے راجا تو میرا راجا ہے کرسی پر موتی بھی بیٹھے راجا تو میرا راجا ہے حیدر کا لاڈلا ہے زہرا کا لال ہے حیدر کا لاڈلا ہے زہرا کا لال ہے بے شک شیرا معین محمد کی آل ہے بے شک شیرا معین محمد کی آل ہے دیوانوں کو کس بات کا آخر بیان ہے دیوانوں کو کس بات کا آخر بیان ہے راجا کو اپنی پر چلا پورا خیال ہے راجا تو میرا راجا ہے کرسی پر کوئی بھی بیٹھے راجا تو میرا راجا ہے سارے ہند کا ہے راجا میرا راجا مہاراجا سارے ہند کا ہے راجا راجا مہاراجا سارے ہند کا ہے راجا میرا راجا مہاراجا ارے آنکھ چاہتی ہے سیاہ معین کی ارے آنکھ چاہتی ہے سیاہ معین کی ہر دل میں بس گئی ہے محبت معین کی ہر دل میں بس گئی ہے محبت معین کی اس ہند کے شاہوں نے کہہ دیا راجا مہاراجا سارے ہند
ہندوستان کے بلی میرے خواجہ کے در پہ فیض دے تو اے بندو خواجہ صاحب کی بارگاہ میں چلے جاؤ جو کہیں نہیں ملتا وہ خواجہ صاحب کے ساتھ ہے تو شاید تو در بدر کے ٹھوکرے ایک بار کھا کے دے تو در بدر کے ٹھوکرے ایک بار کھا کے دے کیا ملتا ہے کسی سے ذرا سا آزما کے دے کیا ملتا ہے کسی سے ذرا سا آزما کے دے تو جن سے مل رہا ہے یہ سارے غلام ہے جن سے مل رہا ہے یہ سارے غلام ہے سنجر والا پیر میرا سیدا کا نام ہے سنجر والا پیر میرا سیدا کا نام ہے سنجر والا پیر میرا سیدا میرا سیدا کا نام ہے سنجر والا پیر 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 میرا سیدا کا نام ہے مستی ہے مستان ہے ہر حال میں خوشحالی ہے مستی ہے مستان ہے ہر حال میں خوشحالی ہے ارے چشتی عطا ہم کو جو پکڑا وہ مانا مان ہے کرسی پر کوئی بھی بیٹھے راجا تو میرا راجا ہے راجا تو میرا راجا ہے میرے خواجہ پہ سواری کو کھڑا رہنے دو کڑک کر بولو زمانہ اور مچل کے کہہ دو نام میرے خواجہ پہ سواری کو کھڑا رہنے دو سنتا مت سے چھکا ہے تو چھکا رہنے دو سنتا مت سے چھکا ہے تو چھکا رہنے دو مجھ کو مل جائے گا صدقہ میں چلا جاؤں گا مجھ کو مل جائے گا صدقہ میں چلا جاؤں گا اسے دل میرا قدموں میں پڑا رہنے دو اسے دل میرا قدموں میں پڑا رہنے دو موہین الدین
جو نام ہے
رضا اسی کا نام ہے جو رضویوں کی شان ہے جو چشتیوں کی آن ہے جو رضویوں کی شان ہے جو چشتیوں کی آن ہے ہمارا وہ امام ہے رضا اسی کا نام ہے رضا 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 نصیب مانے دیکھے رباب میں حضور کو مگر کسی نے جانتے میں دیکھا حق کے نور کو نصیب والے دیکھتے گئے خواب میں بزرگ کو مگر کسی نے جاگتے میں دیکھا حق کے نور کو ایسا کون دوست کو بتاتا ہوں سنو سنو ایسا کون دوست کو بتاتا ہوں سنو سنو وہ عشق کا امام ہے رضا اسی کا نام ہے رضا رضا نقی کا پیارا لاٹنا جو علم کا پہاڑ ہے جو نجدیوں کے واسطے تو شیر کی تلوار ہے نقی کا پیارا لاٹنا جو علم کا پہاڑ ہے جو نجدیوں کے واسطے تو شیر کی تلوار ہے آپ جس سے ڈر گئے سدھر گئے آپ جس سے ڈر گئے بہت صحیح سدھر گئے جس کا فیض عام ہے رضا اسی کا نام ہے رضا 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 کے بعد مصطفیٰ رضا ہمیں عطا ہوئے جنہوں نے ہر مرید کو ملایا غوث پاک سے رضا کے بعد مصطفیٰ رضا ہمیں عطا ہوئے جنہوں نے ہر مرید کو ملایا غوث پاک سے اب ایسا پیر ہے کہاں سوائے ازہری میاں اب ایسا پیر ہے کہاں سوائے ازہری میاں دیا ہمیں انعام ہے رضا اسی کا نام ہے رضا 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 جناب مفتی اعظم ہوتا ان سے ہمارے درد قدر ہے آج بھی یا رب ہمارے حضرت اختر کی مہر ہو جن سے رضا نور کا فیضا ہے آج بھی رضا کے بعد مصطفیٰ رضا دریا دیکھیے ہمارے پیارے ازہری میاں کا جلوہ دیکھیے رضا کے بعد مصطفیٰ رضا کا دریا دیکھیے ہمارے پیارے ازہری میاں کا جلوہ دیکھیے حرم میں رتبہ پا گئے زمانے میں جو چھا گئے حرم میں رتبہ پا گئے زمانے میں جو چھا گئے یہ کس کا فیض عام ہے رضا اسی کا نام ہے رضا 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 نی چکرنے کو کتنے اڑے رہ گئے نی چکرنے کو کتنے اڑے رہ گئے آلہ حضرت بڑے تھے بڑے رہ
رہ گئے عالم حسرت بڑے رہ گئے قصاص جلنے والوں کے دیے نہیں وہ بجھ گئے جم سن کے رضا سے اور سلام سے الجھ گئے یہ ایسا ایک سلام ہے زمانے میں جو عام ہے کہ جس کا یہ سلام ہے رضا اسی کا نام ہے رضا وہ اسماعیل دغلوی وہ شرف تھانوی وہ قاسم بنوطوی وہ قوم والا علوی وہ اسماعیل دغلوی شرف تھانوی وہ قاسم بنوطوی وہ قوم والا علوی سبھی گبنند قلم سے جس نے کر دیا سبھی گبنند قلم سے جس نے کر دیا وہ کون ہے وہی تو ہے رضا اسی کا نام ہے تیری ذات پر تیرے نام پر خواجہ ہم غریبوں کو ناز ہے تو بڑا غریب نواز ہے تو بڑا غریب نواز ہے تیری ذات پر تیرے نام پر میرا گھر کا گھر قربان ہے تو بڑا غریب نواز ہے تو بڑا غریب نواز ہے میری بات خالی نہ جانے دو میری بات خالی نہ جانے دو میری بات کو خواجہ اجر تیرے آستاں پہ جھکی ہوئی یہ میری جبین نیاز ہے تو بڑا غریب نواز ہے تو بڑا غریب نواز ہے جسے تو کرم سے نواز دے جسے تو کرم سے نواز دے اسے تو جہاں میں کبھی نہیں اسے تو جہاں میں کبھی نہیں تیرا کام خواجہ نواز نہ تیرا کام خواجہ نواز نہ تو صدا سے بند نواز ہے تو بڑا غریب نواز ہے تو بڑا غریب نواز ہے مصطفیٰ جان رحمت پہ بلا کی جان ساروں کو سردار بلا کی جان ساروں کو
میرا رحمت میں دعویٰ نہیں
شاہ کی ساری امت پہ لاکھوں سلام کاش محشر میں جب ان کی آمد ہو اور بیٹھے سب ان کی شوکت پہ لاکھوں سلام مجھ سے خدمات کے خود سیکھا ہے آ رضا مجھ سے خدمات کے خود سیکھا ہے آ رضا مصطفیٰ جانِ رحمت پہ لاکھوں سلام خواجہ رضا حمید مصطفیٰ تاج شریعت ملا ہو سلام یا نبی سلام علیکا یا رسول سلام علیکا یا حبیب سلام علیکا صلوات اللہ اے خدا کے رسول یہ سلام آج سانا وہ قبول الصلاة والسلام عليك يا رسول الله الصلاة والسلام عليك يا حبيب الله الصلاة والسلام عليك يا خير خلق الله الصلاة والسلام عليك يا قاسم رزق الله وعلى آلك وأصحابك يا رحمة للعالمين انشاءاللہ اللہ بنا ذکر بابا ہوگا اس کے اندر انہوں نے بھومٹ اندر رکھا تھا جو